السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور۔ ویورس، آپ لوگوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں۔ اور جیسے کہ آج کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آج کی جو ویڈیو ہے، اس ویڈیو میں بہت ہی لیٹسٹ اور نیو لک کے جو ہے کچن کی ڈیزائننگ دکھ رہی ہوں۔ انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت جو ہے کچن کے ہر طرح کی ڈیزائننگ نظر آئے گی، ہر طرح کے کلر کمبینیشن کے ساتھ کیبنٹ کی ڈیزائن نظر آئے گی۔ تو ویڈیو کو واچ کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نئے ڈیزائن لے کر آئیں گے۔ اللہ حافظ۔